बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरी तरफ से आप सबको दिली ईद मुबारक। दुआ ज़ारा के हवाले से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। दुआ ज़ारा पर क्या वाकई तशद्दुद किया जाता है? क्या उसको वाकई मारा पीटा जाता है, या जो निशान हम लोगों ने देखा वो हम सब की आंखों का धोखा था? दुआ ज़ारा के चेहरे पर एक निशान नज़र आता है और उन लोगों को इल्म नहीं था कि जब पहला इंटरव्यू करवाया गया तो बच्ची का जो निशान था वो कैमरे की आंख ने कैप्चर कर लिया। और जैसे ही वो इंटरव्यू सामने आता है तो सारे लोगों ने बड़े गौर से देखा कि इससे पहले तो आज तक ऐसा निशान नहीं नज़र आया। स्क्रीनशॉट्स लिए गए, जूम इन किया गया तो पता चला कि ये नील का निशान है। अब बाकी जैसे इंटरव्यूज़ होते हैं, इन लोगों को लगता है कि सिर्फ इन लोगों के पास आंखें हैं, ये जितना टोला है इनको लगता है कि सिर्फ आंखें इनके पास है, बाकी पूरी दुनिया जो है अंधी है। क्योंकि पहले दिन से इस केस को गुमराह करने के लिए इन्होंने जो है लोग छोड़े हुए हैं, वो भी गुमराह करने में लगे हुए हैं, और ये जो पूरा का पूरा नेटवर्क है ये भी गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। तो इनको लगा कि जी लोगों ने इतनी कोई तवज्जो नहीं दी होगी। फिर जो उस दिन बाकी इंटरव्यूज़ होते हैं, ये लोग क्या करते हैं कि बच्ची के मुंह पर मेकअप लगाकर उस निशान को छुपा दिया जाता है और बच्ची का जो दुपट्टा है उसको आगे को करके बांध दिया जाता है ताकि वो नज़र ना आ सके। लेकिन आपको पता है, एक बार जो चीज़ निकल जाती है, वो कैप्चर हो जाती है, फिर लोगों के पास स्क्रीनशॉट्स आ जाते हैं, तो फिर तो हाथ से निकली हुई चीज़, यानी कि ये तो तीर कमान से निकला हुआ था जो वापस अंदर नहीं जा सकता था। लेकिन इनको लगा कि ऐसा हो गया है। दुआ ज़ारा का चेहरा सूजा हुआ था। उसी रोज़ के जो है तमाम इंटरव्यूज़ में दुआ ज़ारा का जो बायां बाजू है वो मुसलसल कुर्सी की सपोर्ट पर रखा हुआ था। वो हिला नहीं रही थी, शायद हिलाया नहीं जा रहा था, शायद उसको तकलीफ थी। उससे पहले ऐसा महसूस होता है कि इन इंटरव्यूज़ से पहले दुआ ज़ारा को ऐसा मारा गया, इतना मारा गया कि उसको बाएं बाजू पर भी चोट थी। चेहरे का नील तो सबने देख लिया, तो वो तो मैं भी कहती हूँ कि वो नील थे जो पूरी दुनिया ने देख लिए। वो कितनी तकलीफ़ें इस वक्त बर्दाश्त कर रही होगी, वो कौन कौन सी तकलीफ़ें, दर्द होंगे जो उसने छुपाए होंगे, वो कौन कौन से मार पीट के निशान होंगे उसकी पूरी बॉडी पे होंगे जो हम लोग देख नहीं सके। अच्छा जी, एक बार भी वो अपना बाजू हिला नहीं पा रही थी और बात करते हुए तकलीफ़ की शिद्दत से उसकी आह भी निकली है। अब मैंने यहाँ पर मैं वो क्लिप जो है चला नहीं सकती क्योंकि आपको पता है कि पॉलिसीज़ होती हैं कुछ यूट्यूब की, तो मैंने जो है उस इंटरव्यू का वो जो सारी जहाँ पर ये आह की आवाज़ आती है, जो हाँ वो तकलीफ़ से करा रही है, जो उसके चेहरे पर जेस्चर्स हैं, तो उसको अब आपने जाकर देखना है। मेन स्ट्रीम मीडिया का उस दिन का दिया गया इंटरव्यू जिसको आपने 1 मिनट 23 सेकंड पर देखना है गौर से। जब उसकी आह निकलती है, जब उसकी दर्द से, तकलीफ़ से जो है वो आपको महसूस होगा। मुकम्मल तौर पे मेरे ख्याल में 2 मिनट का वो इंटरव्यू था जिसमें मैं आपको फिर बताती चलूँ कि 1 मिनट 23 सेकंड्स पे आपने जाकर देखना है। जब आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से वो आह लेती है। और उस दिन के सारे इंटरव्यूज़ में वो अपना वो बाजू हिला नहीं पाती। बड़ी मुश्किल से एक बार उसने, जितने भी 5-6 इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाए गए थे, फैब्रिकेटेड इंटरव्यूज़, उसने एक बार अपना बाजू जो है हिलाने की कोशिश की थी। जब से दुआ ज़ारा के फैब्रिकेटेड इंटरव्यूज़ आ रहे हैं, ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। ना उसके चेहरे पर कोई इस तरह का निशान, नील का निशान, मार का निशान हमने पहले देखा है। जितनी भी पिक्चर्स हमारे पास है हमने उसको जाके देखा, और ना ही कभी इस तरह से उसने बाजू एक जगह पे रखा हुआ है या कभी उसके मुंह से आह निकली हो, ऐसा पहले कभी भी नहीं नजर आया। ऐसे निशानात के हवाले से अगर हम बात करें, या तो मारपीट के होते हैं, तशद्दुद के होते हैं, इसके अलावा तो आपको पता है कि आंख का ऐसा, आंख के नीचे ऐसा हिस्सा जहाँ पर नील पड़ सके, ये पॉसिबल नहीं होता। अमूमन जब किसी को मारा जाता है तो वो बाद में इस कहानी को लेकर चलता है कि जी बाथरूम में गिर गए, कुछ चीज़ लग गई, तो ये सब झूठ होता है, आप सबको पता है। दुआ की आंखें बेपनाह रोने की वजह से सूजी हो सकती हैं, या उसको सोने नहीं दिया जा रहा, ये भी वजह हो सकती है। लेकिन जब दुआ बात करती है तो इससे मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ होती है। ऑपोजिट डायरेक्शन में वो बातें कर रही होती है कि अगर मुझे ज़िंदा लाश से अलग किया गया तो मैं जो है मर जाऊंगी, मैं कराची नहीं जाना चाहती, मेरी जान को ख़तरा है। वो टोटली मुख्तलिफ बातें जो हैं, जो उसकी बॉडी को हम देखते हैं, जो उसके जेस्चर्स को देखा जाता है, जो उसकी बैठने का तरीका, हाथों को बार बार मसलने का तरीका, हवा में देखती रहती है, आसमान पे देखती रहती है, छत को घूरती रहती है, सामने देखती रहती है, अजीब व गरीब किस्म की हरकत करती रहती है। उसकी ये सारी चीज़ें उसकी ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज से बिल्कुल भी मैच नहीं करते। यानी कि ऐसा लगता है
کہ اس کو پڑھایا گیا ہے وہ بول کچھ رہی ہے, وہ سوچ کچھ رہی ہے, اس کا دماغ اس کی زبان سے کنیکٹڈ نہیں ہوتا. آپ نے اس چیز کو بڑے غور سے دیکھنا ہے. جب آپ ان چیزوں کو ان پر عمل کریں گے, ان چیزوں کو دیکھیں گے جس طرح سے میں آپ کو بتا رہی ہوں, آپ دیکھیں گے تو آپ کو ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ بچی بول کچھ رہی ہوتی ہے, جیسے ہم بچے کو کوئی سبق یاد کروا دیتے ہیں, بچی کا دماغ کہیں اور ہوتا ہے. اچھا جی, آپ دیکھیں کہ بچی کی حالت کو دیکھ کر تو وہ حالات لگتے ہی نہیں ہیں جو ابھی تک ہم لوگوں کو دکھانے کی کوشش کی گئی کہ بچی کو بہت اچھے انداز میں رکھا ہوا ہے, بچی بہت خوش ہے, بچی کو مہارانی بنا کر رکھا ہوا ہے. ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے. بچی کو پیزا جو ہے منگوا کے دیا جاتا ہے, یا بچی ہر وقت پیزا کھاتی ہے, یا اس کی خدمت کی جاتی ہے, ایسا کہیں سے کچھ بھی نہیں لگ رہا. آپ کو علم ہوگا کہ اس کیس پر بہت سارے لوگ بہت اچھے انداز میں کام کر رہے ہیں, اور اب کوئی ایک دو لوگ نہیں ہیں جو کام کر رہے ہیں. بہت سارے صحافی ایسے انداز میں کام کر رہے ہیں کہ ان کے CDR تک نکلوا لیے. یہ سارے کام تو پولیس کو کرنے چاہیے, لیکن اس وقت صحافی جو ہیں صحافت کا تقاضا پورے کرتے ہوئے جو ہے مکمل طور پر اس پہ لگے ہوئے. ہم نے بھی کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگائی, کچھ صحافیوں کی ڈیوٹی لگائی کہ کیا واقعی دعا زارا بہت خوش ہے, کیا اس کو واقعی ہر وقت جو ہے پزا اور اس کی سو کالڈ جو ساس ہے بنا کر دیتی ہے چیزیں, اور پراٹھے اور پتہ نہیں کیا کچھ. تو جب ہم نے پتہ لگوایا تو یقین کریں ایسی باتیں نکل کے سامنے آئیں, ایسے ہوشربا انکشافات نکل کے سامنے آئے جس کو ہم سمجھ رہے تھے کہ ایسا ہی ہوگا, لیکن انہوں نے اس کو ویریفائی کر دیا, انہوں نے بتا دیا. اب جی ایسی خبریں نکل کے سامنے آتی ہیں کہ زندہ لاش شبیر کے محلے داروں نے ایسی باتیں بتائیں کہ آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. آپ نے کچھ انٹرویوز تو دیکھ لیے تھے جب انہوں نے محلے میں جا کر کیے تھے, بتایا تھا لوگوں نے, ان کے مالک مکان نے, کہ کس طرح سے یہ لوگ کیا کچھ کرتے ہیں, کس طرح سے بچی کی چیخنے کی آوازیں آتی ہیں, بحث ہوتی رہتی ہے. ڈیفینیٹلی جی بچی کو اس طرح سے ان حالات میں رہنے کی عادت نہیں ہے. وہ آپ نے کمرہ تو دیکھ ہی لیا تھا جس کمرے میں اس کو رکھا ہوا تھا. ایک ہی کمرے کے اندر کچن تھا, ٹوائلٹ تھا, اور بہت بری حالت تھی. اچھا جی, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دعا زارا کو کس حد تک پریشرائز کیا جاتا ہے, اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو دعا کو مجبور کرتی ہیں کہ طوطے کی طرح فر وہ بولنا شروع ہو جائے. زندہ لاش شبیر اور ان کی ماں انتہائی شاطر ہیں, اور یہ بڑے مکار قسم کے لوگ ہیں. ایک بار آپ لوگ اگر پنجاب یونیورسٹی جاتے ہیں, ان کے بارے میں پتہ لگاتے ہیں, تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ لوگوں کو خود علم ہو جائے گا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں, اور لوگ ان کے بارے میں وہاں پر کیا رائے رکھتے ہیں. کہاں پر جا کے شبیر جو ہے لوگوں کو ڈرا دھمکا کے یا مختلف جھوٹے یوٹیوبرز کو بھیج کر جو ہے لوگوں کی زبانیں بند کروائیں گے. کتنے لوگوں کی زبانوں پہ تالے لگوائے جائیں گے. پنجاب یونیورسٹی میں بھی لوگوں کی ان کے بارے میں یہی رائے ہے, جو جہاں پر شادی کھوئی میں جس ایریا میں لوگ رہتے تھے, لوگوں نے ان کے بارے میں حقائق اور سچائی بتائی تھی. اچھا جی, ان کے محلے داروں کے مطابق یہ لوگ انتہائی برے لوگ ہیں, اور یہ دعا کو مارتے پیٹتے بھی ہیں اس طرح سے کہ وہ کہتے ہیں کہ جن کے گھر سے ہر وقت اونچی آواز میں لڑنے کی, بولنے کی, چیخنے چلانے کی آوازیں آتی رہتی ہیں. اور جو لوگ ہیں, جو ان کے محلے دار ہیں, وہ نہ کیمرے کو فیس کرنا چاہتے ہیں اب, اور نہ ہی وہ پولیس کو کوئی بیان دینا چاہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے, آپ نے دیکھ لیا تھا کہ جب بہت ساری خواتین وہاں پر جاتی ہیں یوٹیوبرز, انہوں نے جا کر ان کے پول کھولے, ساری دنیا کے سامنے ان کی سچائی رکھی, تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے مردوں کو وہاں پر بھیجا. بدتمیز مرد وہاں پہ جاتے ہیں, ان کے گھر میں, ان کے مالک مکان کے گھر میں زبردستی گھستے ہیں. عورتیں کہتی رہتی ہیں کہ جی ہمارے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے, لیکن اندر گھستے ہیں اور عجیب و غریب قسم کی فضول حرکات کرتے ہوئے ان کی ساری تصاویریں اور جتنی بھی چیزوں کو انہوں نے کیپچر کیا. تو اب کوئی بھی اس معاملے میں نہیں پڑنا چاہتا, کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے لوگ غنڈہ گردی پہ اتر آئے ہیں. پولیس سے بھی ان کے محلے دار دور رہنا چاہتے ہیں, اور جو ہے کیمرے پہ بھی آ کر ہم نے ریکویسٹ کی تھی, لیکن انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو بتا تو سکتے ہیں, لیکن ہم اب کیمرے پہ نہیں آنا چاہتے, کیونکہ آپ لوگ تو انٹرویوز لے کے چلے جاتے ہیں, پولیس ہمیں پروٹیکشن نہیں دیتی, بعد میں یہ لوگ غنڈوں سے بھی بدتر حالات ہمارے لیے پیدا کر دیتے ہیں. ہم لوگوں نے تو اسی محلے میں رہنا ہے. انہوں نے بتایا کہ جی ان کے گھر سے بڑی ہی عجیب و غریب قسم کی چیخنے چلانے کی آوازیں آتی ہیں, اور باقاعدہ طور پر یہ لوگ چیختے چلاتے رہتے ہیں. شبیر کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ شبیر کی جو بیوی ہے وہ اکثر محلے کی خواتین کو ملتی ہے, وہ بتاتی ہے کہ جی اس لڑکی نے ہماری زندگی بڑی برباد کی ہوئی ہے, یہ ہم سے نت نئی ڈیمانڈز کرتی ہے, عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتی ہے, کبھی کہتی ہے یہ دلاؤ, کبھی کہتی ہے یہ کھانا ہے. تو ان حرکات کی وجہ سے ڈیفینیٹلی یہ سارے لوگ اس سے بچی سے بہت زیادہ جو ہے وہ تنگ آئے ہوئے ہیں. لیکن کیا کہتے ہیں کہ جی اب ان کو گونگے بن کے بیٹھنا پڑ رہا ہے, کیونکہ یہ دعا زارا ان کے لیے گلے کی ہڈی بن چکی ہیں, نہ یہ نگل سکتے ہیں اس وقت, نہ اگل سکتے ہیں, ان کو ہر حال میں اس کو برداشت کرنا پڑے گا. تو یہ چیزیں تو سمجھ آتی ہیں کہ کوئی پیار محبت والا سین نہیں ہے, کوئی پیار محبت والی شادی نہیں ہے, کیونکہ پیار محبت جو ہے وہ اس طرح کے حالات میں, ان ساری چیزوں میں نہیں ہوتا. تو انشاءاللہ تعالی جی آنے والے وقت میں ان لوگوں کے مزید جو ہے سچ دنیا کے سامنے آئیں گے. اب یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ بیچارے معصوم لوگ ہیں, تو جتنی معصومیت ان کے چہروں سے ٹپکتی ہے آپ لوگ دیکھ چکے ہیں. یہ کیمروں کے باہر الگ ہیں, ان کی اصل زندگی میں ان کے چہرے الگ ہیں.
تو اب ہم نے مہدی علی کاظمی کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے رہنا ہے. یہ صرف مہدی علی کاظمی کی بیٹی کا معاملہ نہیں، پاکستان کی بیٹیوں کا معاملہ ہے. ان کی بیٹی تو کہیں نہ کہیں سے وہ بازیاب کروائی لیں گے، واپس آ جائے گی، لیکن اگر اس طرح کے لوگ پاکستان کے معاشرے میں گھومتے رہے تو ہم اپنی بیٹیوں کو کس طرح سے بازیاب کروا پائیں گے؟